مسجد الحرام مكة المكرمة أو مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود بکا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولے اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے. خطبہ جمعہ مسجد الحرام تاریخ 28 رجب 1445 ہجری مطابق 9 فروری 2024 عیسوی عنوان معلم قوم و تہذیب کا معمار ہے خطیب فضلت الشیخ ڈاکٹر صالح بن حمید حفظہ اللہ ترجمہ محمد اقبال یاسین تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے علم کے ذریعے قدر و منزلت کو بلند کیا اجر کو بڑھایا اور ذکر کو بلند کیا میں اس پاک ذات کی اس کے پے در پے نعمتوں اور لگاتار نوازشوں پر حمد بیان کرتا ہوں اور اس کا شکر بجا لاتا ہوں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اس کا کوئی شریک نہیں ایسی حق و یقین والی شہادت جسے قیامت کے دن کے لیے میں ذخیرہ کرتا ہوں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اس کے بندے اور رسول ہیں آپ تعلیم دینے والوں میں سب سے معزز تربیت کرنے والوں اور سمجھانے والوں میں سب سے پاکیزہ ہیں اللہ ان پر ان کے اوال و اصحاب اور اچھے سے ان کی پیروی کرنے والوں پر درود و سلام نازل کرے اما بعد اے لوگوں میں آپ کو اور خود کو اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں یہ سب سے بہتر سب سے نفع بخش سب سے مناسب جامع اور اولین و آخرین کے لیے اللہ کی وصیت ہے اور ہم نے تم کو اور تم سے پہلے والے لوگوں کو تقوی کی وصیت کی اللہ آپ پر رحم کرے اس کا تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ اللہ نے تم کو پیدا کیا تاکہ اس کی عبادت کرو تمہیں عقل دی تاکہ اس کی توحید بجا لاؤ تمہاری طرف کتاب نازل کی تاکہ اس کا اتباع کرو اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تاکہ ان کی فرما برداری کرو اللہ کے بندو ہر جوانی کے بعد بڑھاپا ہے ہر صحت مندی کے ساتھ بیماری ہے دنیا میں ہر زندگی کے بعد موت ہے تو اپنی جوانی سے اپنے بڑھاپے کے لیے اپنی تندرستی سے اپنی بیماری کے لیے اور اپنی زندگی سے اپنے موت کے لیے توشہ لے لو لوگو اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے تمہیں زندگیان دنیا دھوکے میں نہ ڈالے اور نہ دھوکے باز شیطان تمہیں اللہ سے غفلت میں ڈالے یاد رکھو شیطان تمہارا دشمن ہے اور تم اسے دشمن جانو اے مسلمانوں تعلیم ترقی کی چابی عروج کا راستہ اور یہی مستقبل میں جھانکنے کی راہ ہے تعلیم کے ذریعہ عقلوں کی تعمیر ہوتی ہے اور تخلیقی صلاحیت پیدا ہوتی ہے تعلیم کے ذریعہ صحیح عقیدہ اور شفاف توحید کو راسخ کیا جاتا ہے صحیح تعلیم کے ذریعہ متعلم اسلام کا صحیح جامع اور متوازن فہم حاصل کرتا ہے تعلیم اقدار اور اصولوں سے لیس کرتی ہے معلومات اور ہنرمندیوں سے نوازتی ہے افکار اور تعمیری کردار کو پروان چڑھاتی ہے تعلیم ہی میں معاشرے کا استحکام و ترقی ہے اسی سے بندہ اپنی قوم کا ایک نفع بخش رکن بنتا ہے تعلیم ہی شخصیت کی شناخت متعین کرتی ہے اخلاق کو ڈھالتی ہے ثقافت کو منضبط کرتی ہے اس سے سماجی وابستگی پیدا ہوتی ہے اور دینی سیاسی اقتصادی سماجی اور ثقافتی منصوبوں کے اہداف حاصل ہوتے ہیں بھائیو تعلیم اس وقت کامیاب ہوگی جب وہ معلم اور متعلم کے درمیان تعلق مضبوط کرے تعلیم اس وقت کامیاب ہوگی جب معلم اپنی ذمہ داری بلکہ اپنے پیغام کو پختگی کے ساتھ ادا کرے تعلیم کامیاب ہوگی جب معلم انسان کی تعمیر میں اپنے عظیم فرض اور بڑی ذمہ داری کی ادائیگی سے مطمئن ہو اور اس بشری ثروت پر اعتماد رکھے جو اس کی تربیت سے نکلی ہو مسلمانوں معلم تعلیم کی کامیابی کی بنیاد ہے اللہ کے حکم سے معلم وطنوں کا ستون ہے اور معلم کا مقام جتنا مضبوط ہوگا اتنی ہی تہذیب و ترقی حاصل ہوگی معلم ہی وہ تجربہ کار شخص ہے جس سے علم و تربیت لی جاتی ہے اگر وہ نہیں ہوتا تو پیشوں ہنرمندیوں اور تخصصات کا وجود ہی نہ ہوتا وہی ہے جو ان چیزوں کو علمی اخلاقی اور سماجی طور پر لائق افرادی قوت فراہم کرتا ہے اللہ کی توفیق سے معلم عقلوں کا معمار ہے جس کی نگرانی میں عالم داعی قاضی انجینئر ڈاکٹر موجد دریافت کنندہ فوجی تاجر کسان
کاریگر اور ان کے علاوہ دیگر نوکری اور صنعت و حرفت کے پیشاور لوگ اور اصحاب قلم اور فکر و رائے نکلتے ہیں. یہ سب لوگ اسی معلم کے ہاتھ کی کاریگری اور اس کے قلم کی خاکہ نگاری کا نتیجہ ہیں، بلکہ تاریخ کے عظیم شخصیات، بڑے علماء، سیاستدان، فیصلہ ساز، یہ سارے لوگ معلم کے ماتحت تعلیم و تربیت کے طویل اور مستحکم نظام سے گزرے ہیں. وطنوں کی تعمیر میں معلم ہی قوت کا مرکز ہے، اور ممالک جب مشینیں، سواریاں، آلات اور سامان تیار کرنے کے لیے کارخانے کی تعمیر کا منصوبہ بناتے ہیں تو اس میں سر فہرست اس عقل ساز کا منصوبہ رکھتے ہیں جس کے زیر نگرانی یہ ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں. بھائیو، معلم کو تیار کرنا بذات خود ایک مستقل کاریگری ہے جو اپنے ارکان پر قائم ہے. اللہ کے حکم سے عظیم معلم ہی زندگی کی بہتر تبدیلی پر قادر ہیں. عظیم معلم ہی وہ قدوہ ہیں جو اپنے شاگردوں کی زندگی میں بڑا اثر ڈالتے ہیں. اے مسلمانوں، اسی واسطے قابل معلم وہ ہے جو مخلص ہو، جو اپنے دین پر کاربند ہو، اپنے کردار میں درست ہو، اپنے تصرفات میں منضبط ہو، سنجیدہ وہ قوی ہو، حالات کی رعایت کرتا ہو، محرکات کو سمجھتا ہو، کشادہ نظر ہو، بلند ثقافت کا اہتمام کرتا ہو، اپنے مضمون اور تخصص کا ماہر ہو، بردبار، کشادہ دل، نرم، صابر اور ہم آہنگ ہونے والا ہو. قابل معلم وہی ہے جو اپنے تخصص میں نمایاں ہو، اپنے عمل اور اس کی ادائیگی میں سنجیدہ ہو، اپنے حسن خلق میں اچھا نمونہ ہو اور اپنے تعامل میں متوازن ہو. معلم ایک پرجوش طاقت ہے جو اپنے کارکردگی میں نمایاں ہوتا ہے، علم کو بہترین شکل میں پیش کرتا ہے، محنتی طالب علم کی ہمت افزائی کرتا ہے کہ وہ اور محنت کرے، کمزور طالب علم کی مدد کرتا ہے کہ وہ ترقی کرے، شاگردوں میں مضمون کی محبت ڈال دیتا ہے، انہیں اپنے اسلوب سے شوق دلاتا ہے اور طریقے تدریس سے انہیں مائل کرتا ہے. طلبہ اس کے شکر و قدردانی کے کلمات سنتے ہیں اور اس سے ہمت اور حوصلہ پاتے ہیں. معلم اپنے شاگردوں کا رہنما ہوتا ہے، اس کا تعلق ان کے ساتھ شرکت، تعلیم و تربیت اور مشق کا ہوتا ہے. معلم کو جاننا چاہیے کہ شاگردوں کی نگاہیں اس کی نگاہ سے لگی رہتی ہیں، اس لیے کہ ان کے نزدیک وہی اچھا ہوتا ہے جسے معلم اچھا سمجھے، اور وہی قبیح ہوتا ہے جسے وہ برا سمجھے. اے معزز معلم، آپ کے سامنے امت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے، آپ کے سامنے ایسی ثروت ہے جس کے سامنے زمین کے سارے خزانے ہیچ ہیں. یہ انسانی سرمایہ ہے. آپ علم کے پیغام کے حامل ہیں، اللہ کے حکم سے نسلوں کو بنانے والے، لوگوں کی تربیت کرنے والے اور انسانوں کو خیر سکھلانے والے ہیں. آپ بحکم الہی اپنی حسن تعلیم، سچی تربیت سے نوخیزوں کو ان کے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک، ان کے وطنوں کے لیے ذخیرہ، ان کی تہذیب کا معیار بناتے ہیں. آپ اچھا نمونہ ہیں. اگر آپ نیک بن گئے، اپنے قول و عمل اور ظاہر و باطن میں تضاد سے بچو، کیونکہ نصیحت میں دوغلاپن ہلاکت ہے. آپ اپنے اقوال و افعال اور حیت کے ذریعے اپنے تمام حرکات اور احوال میں اپنے طلبہ پر اثر انداز ہوتے ہیں. آپ کی ذمہ داری علم سکھانا، نفس کو مہذب بنانا، اخلاق کو سدھارنا اور نیک زندگی کی تعمیر ہے. اے معلم حضرات، آپ وارث اور مورث ہیں، وارث بننے والے اور وارث بنانے والے ہیں. آپ میں سے جس نے بھی کچھ علم سکھایا تو اس کے لیے اس پر عمل کرنے والے کا ثواب ہے. اس پر عمل کرنے والے کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اسی سلسلے میں صادق مصدوق صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث وارد ہے، تم ہی وارث ہو مورث ہو. علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء نے درہم و دینار وراثت میں نہیں چھوڑا، بلکہ انہوں نے علم وراثت میں چھوڑا. جس نے اسے حاصل کیا اس نے بڑا نصیبہ پا لیا. تم ہی وارث اور مورث ہو. جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، سوائے تین چیزوں کے: صدقہ جاریہ، ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے. تمہارے لیے اس حدیث میں مذکورہ تینوں اقسام میں بڑا حصہ ہے، کیونکہ اس صدقہ کی طرف رہنمائی کرنے والا معلم ہے، چنانچہ تم اس میں شریک ہو. اسی طرح جو بھی صدقہ و خیرات کیے جاتے ہیں، جو بھی وصیتیں نافذ کی جاتی ہیں، جو بھی اوقاف کیے جاتے ہیں، تم ان سب میں شریک ہو، اور تم لوگ ان میں وارث و مورث ہو. اور نیک اولاد علم و تربیت تزکیہ کا ثمرہ ہے. اے مسلمانوں، آج کے معلم کے مقام کو مستحکم کرنے، اس کی ہیبت کو عام کرنے، اس کی قدر و منزلت کی حفاظت میں میڈیا کا بڑا کردار ہے. خاص طور پر ناولوں، کہانیوں، سیریلز، مواصلاتی آلات کے ذریعے پوری طرح ہوشیار رہیں کہ ان میں کوئی ایسا میڈیائی مواد نہ ہو جو معلم کے مقام کو گرائے یا اس کے کام کو
کو کم گردانے یا اس کے پیغام کی تنخیص کرے. اللہ آپ سب کی حفاظت فرمائے. ہر اچھی کوشش اور مبارک عمل جو تعلیم کی بہتری کے لیے کیا جاتا ہے اس کا اصل محرک ایک اچھے معلم اور قابل استاد کو تیار کرنا ہے، کیونکہ معلم تعلیم و تربیت کے اہداف کی حصول یابی میں اہم ترین عناصر میں سے ہے. معلم کی درستگی سے نسلیں درست ہوتی ہیں، معلم کے احترام سے قوم کو عروج ملتا ہے، اور اس کے کمزور ہونے سے قوم کمزور ہوتی ہے. اگر ہر عظیم قوم کے پیچھے عظیم تربیت کار فرما ہے تو ہر عظیم تربیت کے پیچھے ایک عظیم معلم ہوتا ہے. تعلیم اس وقت تک درست نہیں ہو سکتی جب تک معلم تعمیری، دینی، اخلاقی اور تہذیبی طور پر درست نہ ہو. اللہ تعالی نے فرمایا، جس طرح ہم نے تمہیں سے ایک رسول بھیجا جو ہماری آیتیں تمہارے سامنے تلاوت کرتا ہے اور تمہیں پاک کرتا ہے اور تمہیں کتاب و حکمت اور وہ چیزیں سکھاتا ہے جن سے تو بے علم کرتے تھے، اس لیے کہ تم میرا ذکر کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، میری شکر گزاری کرو اور ناشکری سے بچو. اللہ مجھے اور آپ کو اپنی کتاب کے طریقے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے فائدہ پہنچائے. میں اللہ سے اپنے لیے، آپ کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے ہر گناہ اور خطا کی مغفرت طلب کرتا ہوں. آپ بھی اس سے مغفرت طلب کرو، یقیناً وہ مغفرت والا رحم والا ہے. سبھی تعریف اس اللہ کے لیے جو غلبہ اور قدرت والا ہے، جو برتر اور بالا دست ہے. میں اس پاک ذات کی اس کی ظاہری اور باطنی نعمتوں پر حمد کرتا ہوں، اس کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے شکر کرنے والوں کو اپنی مزید نوازش کی بشارت دی. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کی وحدانیت پر فطرت شاہد ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار و نبی محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، جو بشریت کے سردار محشر میں شافع و مشفع ہیں. اللہ ان پر، ان کے روشن و برتر آل پر، ان کے معزز و تابناک ساتھیوں پر اور تابعین، اور اچھی طرح سے ان کا اتباع کرنے والوں پر جب تک کی آنکھوں میں روشنی رہے اور کانوں میں سماعت. اما بعد، اے مسلمانوں، معلم کا احترام، اس کے حق کی معرفت اللہ کی جانب سے توفیق و ہدایت ہے. اس میں جس نے اسے نظر انداز کیا یا کوتاہی برتی تو یہ نافرمانی، بے توفیقی اور خسارے کی دلیل ہے. مسند احمد وغیرہ میں عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص میری امت میں سے نہیں ہے جو ہم میں بڑوں کی توقیر و عزت نہ کرے، اور ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے، اور ہمارے عالم کے حق کو نہ پہچانے. اے توفیق یافتہ طالب علم، جس نے تم کو ایک حرف سکھایا اس سے خالص محبت کرو. اپنے معلم سے، اس کے علم سے پہلے اس کے اخلاق اور سبق سے پہلے اس کا ادب سیکھو. اس کے درست معاملہ میں اسے اپنا نمونہ بناؤ. اس کے غلط کاموں میں اس کی پیروی نہ کرو. اس کے لیے آنکھوں دیکھی اور کانوں سنی راز کی حفاظت کرو. اس کی عزت و ابرو کا دفاع کرو. اس کی غیر موجودگی میں اس کی عزت کی حفاظت کرو. حافظ نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں، متعلم کے آداب میں سے ہے کہ وہ معلم کی خوشنودی تلاش کرے، گرچہ معلم اس کی رائے کی مخالفت کرے، اور اس کے پاس معلم کی غیبت نہ کی جائے، نہ وہ معلم کا کوئی راز فاش کرے، اور وہ اس کے پاس اس طرح داخل ہو کہ اس پر معلم کی پوری ہیبت طاری ہو، اس کا دل دیگر مشغولیتوں سے خالی ہو، اپنے سوال میں نرمی برتے اور اچھے اسلوب سے بات کرے، کسی چیز کے بارے میں غیر مناسب وقت میں سوال نہ کرے. سنو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ تم پر رحم کرے. اے والدین، معلم کے ساتھ کھڑے رہو. اپنے بچوں کو اس کا احترام اور اس کے مقام و مرتبہ کی حفاظت سکھاؤ. انہیں معلم کے سامنے تکبر کرنے یا اس کی توہین کرنے کی اجازت نہ دو، اور انہیں تعلیم، گفتگو اور سوال کرنے کا ادب سکھاؤ تاکہ وہ علم حاصل کریں اور اچھے اخلاق کے حامل بن جائیں. معلم کا حق ہے کہ اس کی خوبیاں بیان کی جائیں، اس کے عیبوں کی ستر پوشی کی جائے، اور اس کی قدر و منزلت کی تعظیم کی جائے، اور جو اس کی توہین کرے ضروری ہے اسے ایسا سبق سکھایا جائے جو اسے ایسا کرنے سے باز رکھے. یہ باتیں رہیں اور درود و سلام بھیجو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں، ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا کرو. اے اللہ، درود و سلام اور برکت نازل فرما اپنے بندے اور رسول نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی طیب و طاہر آل پر، مومنوں کی مائیں، ان کی بیویوں پر. اے اللہ، تو راضی ہو جا ان کے چاروں ہدایت یافتہ خلفائے راشدین ابو بکر، عمر، عثمان اور علی سے، اور تمام صحابہ تابعین سے، اور تا قیامت جو درست طریقے سے ان کی پیروی کرے ان سے، اور اپنے عفو کرم اور احسان و سخا سے ہم سے بھی. اے اکرم الاکرمین، اے اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، شرک اور مشرکین کو رسوا کر، دین کے قلعہ کی حفاظت فرما، سرکشوں، ملحدوں اور بقیہ دین و ملت کے تمام دشمنوں کو ناکام و نامراد کر. اے اللہ، ہمیں اپنے وطنوں میں امن سے نواز، ہمارے سربراہوں اور حکمرانوں کی اصلاح فرما، ہماری سربراہی انہیں بخش جو تجھ سے خوف کھائیں، تیرا تقوی اختیار کریں، تیری خوشنودی کی پیروی کریں. اے اللہ، ہمارے سربراہ اور حکمران کو اپنی توفیق سے توفیق یاب کر، اپنی اطاعتوں سے انہیں معزز کر، ان کے ذریعے اپنے کلمہ کو بلند کر، اور اسلام اور مسلمانوں کے لیے باعث نصرت بنا. انہیں، ان کے ولی عہد، ان کے اخوان و عوان کو اس کی توفیق جو تیری مرضی اور منشا کے مطابق ہو.
ہو اور انہیں بھلائی اور تقویٰ کی راہ پر چلا. اے اللہ مسلمانوں کے حکمرانوں کو اپنی کتاب اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے, انہیں اپنے مومن بندوں کے لیے رحمت بنا اور حق و ہدایت پر انہیں متحد کر دے رب العالمین. اے اللہ ملت اسلامیہ کے لیے ہدایت و درستی کے معاملے کو مضبوط کر جس میں تیری اطاعت کرنے والوں کو عزت ملے, تیری نافرمانی کرنے والے ہدایت پائیں, جس میں نیکی کا حکم دیا جائے برائی سے منع کیا جائے, بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. اے اللہ جو ہمارے اور ہمارے دین ہماری کتاب ہمارے نبی ہمارے مقدسات ہماری سلامتی اور ہمارے اتحاد و اتفاق کی برائی کا خواہ ہو, اللہ اس کو اس کے نفس میں الجھا دے, اس کی تدبیر اس کے گلے میں ڈال دے اور برائی کو اسی کے اوپر لوٹا دے. تیری ذات پاک ہے, تیری پناہ عزت والی ہے, تیری ثنا و تعریف عظیم ہے, تیرا نام مقدس ہے بابرکت ہے, تیرا نام بلند ہے, تیری شان اونچی ہے اور تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں. ہم تجھ سے تیرے فضل کرم اور سخاوت کے وسیلے سوال کرتے ہیں, ہم تیرے فضل و کرم اور سخاوت سے سوال کرتے ہیں کہ تو غزہ اور فلسطین میں ہمارے بھائیوں کی حفاظت فرما, اپنی حفاظت کے ساتھ ان کی حفاظت کر, ان کو اپنی دیکھ بھال اور اپنی نگہداشت میں ان کو لے لے. اے اللہ ان کے شکستہ کو جوڑ دے, ان کی لغزشوں کو معاف کر دے, ان کے قیدیوں کو آزاد کر دے. اے اللہ ان کے بیماروں کو شفا دے دے, ان کے مرنے والوں پر رحم فرما, انہیں اپنے پاس شہیدوں کے طور پر قبول فرما. اے اللہ مسجد اقصا کو قابض غاصبوں سے آزاد فرما, اے اللہ اس کی شان کو بلند فرما دے, اس کا مقام بلند فرما دے, اس کی بنیاد کو مضبوط کر, اس کے ارکان کو ثابت رکھ. اے دعاؤں کی سننے والے, اے اللہ سرحدوں پر تعینات ہماری فوجیوں کی مدد فرما, ان کی رائے کو درست فرما, ان کے نشانوں کو سیدھا کر دے, انہیں تقویت پہنچا, ان کے عزائم کو مضبوط کر دے, ان کے قدموں کو ثابت رکھ دے, ان کے دلوں کو جوڑ دے, ان پر ظلم کرنے والوں پر ان کی مدد فرما دے. اے اللہ تو اپنی خاص تائید سے ان کی تائید کر, اپنی نصرت سے ان کی مدد کر, ان کے آگے اور پیچھے سے ان کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم تیری پناہ میں آتے ہیں کہ وہ اپنے نیچے سے قتل کیے جائیں, اللہ ان کے شہدا پر رحم فرما, ان کے زخمیوں کو شفا عطا فرما اور ان کے اہل خانہ اور اولاد کی حفاظت فرما. تو ہی دعاؤں کے سننے والا ہے. اے اللہ تو معبود ہے, تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں, تو بے نیاز ہے, ہم فقیر ہیں, ہم پر بارش برسا. اے اللہ ہم پر بارش برسا, ہمیں مایوس نہ کر. اے اللہ ہم تجھ سے مغفرت طلب کرتے ہیں, تو غفار ہے, ہمارے اوپر موسلا دھار بارش نازل فرما اور جو تو نازل کر اسے اپنی اطاعت پر ہمارے لیے قوت بنا دے, لمبی مدت کے لیے اسے بنا. ایسی بارش جس میں فریاد رسی ہو, رزق میں اضافہ کرنے والی ہو, بڑی بوندوں والی ہو, اس سے عباد کو سیراب کر دے, بلاد کو غنی کر دے اور اسے شہر اور دیہات کے لیے توشہ بنا دے. اے اللہ ہم تیری مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہیں, تیری سیرابی سے ہمیں بے نیازی نہیں, ہماری گناہوں کی بدولت ہم سے اپنے فضل و کرم کو نہ روک. اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں نیکی دے اور آخرت میں بھلائی عطا فرما, ہمیں عذاب جہنم سے نجات دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.